बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे ऑनरेबल व्यूअर्स, बड़ों का एहतराम, असातिज़ा का एहतराम बेशक बेशक बहुत अहम है, बहुत ज़रूरी है, मगर हम ईमानदारी से और न्यूट्रल रहते हुए कुरान का मुतालिया बिमा तर्जमा व तफसीर करें, हदीस का मुतालिया मुकम्मल तर्जमे के साथ करें, फ़िक़्ह की कुतब का मुतालिया करें, गर्ज़ दूसरे मज़ाहिब की किताबों का मुतालिया करें। कुरान करीम फुरकान हमीद से हट के हम दूसरे मज़ाहिब की जो किताबें हैं उनका मुतालिया करें। हम वेद का मुतालिया करें, बाइबल का मुतालिया करें, अंजील का मुतालिया करें, ग्रंथ का मुतालिया करें, तौरात का मुतालिया करें, बिमा तर्जमा व तफसीर करें, पूरी तशरीह के साथ करें। तो किसी किताब में हमें ये चीज़ नहीं मिलती कि झूठ बोलने वाला अगर आपसे बड़ा है तो उसके झूठ को सच माना जाएगा। हमें किसी किताब में ये चीज़ नहीं मिलती कि झूठ बोलने वाला अगर बाप है या माँ है तो उसके झूठ को सच मान लो। हमें किसी किताब में ये चीज़ नहीं मिलती कि झूठ बोलने वाला अगर आपसे उम्र में 10 साल, 20, 30, 40, 50 साल बड़ा है तो उसके झूठ को सच मान लो। हमें किसी किताब में ये चीज़ नहीं मिलती कि झूठ बोलने वाला अगर 5 वक्त का नमाजी है तो उसके झूठ को सच मान लो। हमें किसी किताब में ये चीज़ नहीं मिलती कि झूठ बोलने वाले की अगर बहुत लंबी दाढ़ी है तो उसके झूठ को सच मान लो। हमें किसी किताब में ये चीज़ नहीं मिलती कि झूठ बोलने वाले के अगर हज़ारों में या लाखों में फॉलोअर्स हैं तो उसके झूठ को सच मान लो। हमें किसी भी किताब में ये नहीं मिलता कि किसी के सच को इस बिना पर झूठ करार दे दिया जाए कि वो आपसे उम्र में छोटा है या आपसे स्टेटस में छोटा है या दौलत में आपसे कमज़ोर है, और ना ही किसी भी जगह से हमें ये दलील मिलती है कि किसी के झूठ को, किसी की बेइंसाफ़ी को इस बिना पे सच मान लिया जाए कि वो दौलत में आपसे आगे है, वो दौलत में अमीर है, उसके पास डिग्रियां ज़्यादा हैं, वो ज़्यादा पढ़ा लिखा है, उसके ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, उसकी दाढ़ी बहुत लंबी है, वो 5 वक्त का नमाजी है, उसने 7 हज किए हैं, तो उसके झूठ को सच मान लो, उसकी बेइंसाफ़ी को सच मान लो। ये चीज़ें हमें किसी किताब में किसी भी एंगल से दुरुस्त नहीं मिलती। इवन के मेरा चैलेंज है कि किसी भी मज़हब में इन चीज़ों की गुंजाइश और इन चीज़ों की इजाज़त नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह एक हकीकत पसंद इंसान हूँ, और ऐसा नहीं है कि मेरी अपनी लाइफ और कुछ और है और मैं यूट्यूब पे आके किसी अल्लामा को या किसी प्रोफेसर को या किसी को कॉपी करना शुरू कर देता हूँ। जो मैं आप लोगों के सामने हूँ वही मैं हकीकी ज़िंदगी में हूँ। मुझे आज बात करनी है हमारी नाबीना कम्युनिटी में एक चीज़ जो नासूर की तरह फैलती जा रही है। मुझे बात करनी है जो हमारी नाबीना बहनों बेटियों के साथ ख़ास तौर पे ज़्यादती, जो बेइंसाफ़ी हो रही है। लिहाजा अगर इस वीडियो को देखने और सुनने वाले तमाम लोग इस बात पे जो है वो तवज्जो रखें कि आपके इर्द गिर्द, आपके दोस्तों, अजीज़ों, रिश्तेदारों में, आपके ताल्लुकात में अगर कहीं पे भी कोई नाबीना शख्स है तो उस तक मेरी ये वीडियो ज़रूर पहुंचाई जाए, उसके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर की जाए, और नाबीना लोग इसको आगे से आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि हमारे लोगों में बेदारी पैदा हो और इस जहालत का मुकाबला हम कर सकें। मैं एनजीओज़ के मुखालिफ नहीं हूँ, मैं एनजीओज़ के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन गलत काम करने वाला
अपने आप को अगर प्रोफेसर कहलाएगा, अपने आप को आलिम कहलाएगा, तो वो गलत ही रहेगा। सही बात करने वाला अगर कोई रेडीबान भी है तो उसकी बात को सारा आंखों पे रखा जाएगा। एनजीओज ने बहुत काम किया, बहुत सारे चिराग इन एनजीओज की वजह से जले, लेकिन हमारी कम्युनिटी की कुछ गंदी मछलियों की वजह से, कुछ लोगों की मफाद परस्तिश की वजह से हमारी बहनों बेटियों के साथ जो ज्यादती हो रही है, जो जुल्म हो रहा है, आज उसके ऊपर रोशनी डालना चाहूँगा। और अगर किसी एक को मेरी बात समझ आ गई, किसी एक में बेदारी पैदा होगी, तो इंशाल्लाह इस वीडियो को बनाने का जो मकसद है वो पूरा हो जाएगा। 80% नाबीना लड़कियां वेल एजुकेटेड, पढ़ी लिखी, काबिल, बासलाहियत, एक अच्छी फाइनेंशियली पोजीशन रखने वाली 80% वो हैं जिनकी जो अपनी लाइफ है वो बिल्कुल खाली होती है, जिनकी जो है वो शादी नहीं हो पाती। इसकी मेन रीज़न, इसकी मेन वजह वो मफाद परस्त लोग, हमारी इस कम्युनिटी के वो मफाद परस्त लोग, अरशद नाज साहब जैसे, अब्दुर्रहमान नासर जैसे वो मफाद परस्त लोग जो इन बच्चियों का मिसयूज इस तरीके से करते हैं कि अपने यूट्यूब चैनल चलाने के लिए, अपनी कमाई का जरिया बनाने के लिए इनके टैलेंट को इस्तेमाल करते हैं, या अपनी एनजीओज में इनको शो पीस बना के चंद पैसे इकट्ठे करने के लिए, डोनेशन इकट्ठा करने के लिए इनको इस्तेमाल किया जाता है, और अपनी खुद साख्ता चौधराहट, अपने खुद साख्ता स्टेटस की बिना पे उनके माँ बाप को कन्वेंस किया जाता है, उनके माँ बाप को कायल किया जाता है कि हमसे बड़ा आपका कोई वेल विशर नहीं है, हमसे बड़ा आपका कोई खैर खा नहीं है, हमारी मर्जी के खिलाफ हमसे पूछे बगैर आप इसकी जिंदगी का फैसला नहीं लेंगे। और वो लोग जब उनकी बातों में आ जाते हैं तो ये कभी भी किसी का घर बसने नहीं देते। ये लोग हमेशा वो बात करते हैं जो इनके मफाद के मुताबिक होती है, और वो बात क्या होती है कि ऐसी बच्चियों को ये अपना पैसा कमाने के लिए, अपना जो है वो झूठा स्टेटस कायम रखने के लिए इनको इस्तेमाल करते रहें। इसलिए जब भी उनकी कोई बातचीत होती है, कोई रिश्तों के मामलात होते हैं, उसमें इस तरह के लोग झूठ बोल के और इधर उधर की बातें लगा के उस बच्ची के पेरेंट्स को उस चीज से बदजन करते हैं, उसको पीछे हटाते हैं, और इसी तरह वक्त गुजरता रहता है। दूसरी वजह इन बच्चियों की शादी ना होने की, लालची माँ बाप, मफाद परस्त माँ बाप, दौलत को अपना बाप समझने वाले माँ बाप, जब बच्चियां एक रीजनेबल, एक अच्छी इनकम कमाना शुरू कर देती हैं, अपनी सलाहियतों की बिना पे, अपनी मेहनत, अपनी एफर्ट से जब वो एक अच्छी इनकम कमाना शुरू कर देती हैं, तो कुछ ऐसे माँ बाप होते हैं जिनके जो साइटेड, जो आंखों वाले बच्चे होते हैं, वो अगर उस लेवल पे, उस स्टेटस पे नहीं होते तो वो इन बच्चियों को अपनी ख्वाहिशात पूरी करने का जरिया बनाते हैं, इन बच्चियों को अपने घर चलाने का जरिया बनाते हैं, और इन बच्चियों की कमाई के ऊपर वो लोग खुद पलते हैं, और इस लालच की पट्टी के आंखों के ऊपर बंद जाने की वजह से वो इस मामले में कोई स्टेप नहीं लेते। और इनके माँ बाप ही, सब की बात नहीं कर रहा, लेकिन अक्सरियत 70-80% माँ बाप इसलिए नहीं चाहते कि इन बच्चियों का घर बसे, ये अपनी फैमिली के लिए जो है वो कदम बढ़ाएं, ये अपनी पहचान बनाएं, ये अपनी सलाहियतों से आने वाली नस्लों के लिए कुछ करें। वो लोग नहीं चाहते, वो लोग चाहते हैं कि हमारी लालच, हमारी गर्ज पूरी की जाए, हमारे मुंह को पैसा लगता रहे, और इसलिए वो लोग
इन बच्चियों के घर नहीं बसने देते। इस मामले में हमारी बहुत सारी बच्चियों की दुश्मन बन जाते हैं उनके अपने माँ बाप और उनके अपने बहन भाई, और उस दुश्मनी में जलती पे तेल डालने वाला काम करते हैं वो मफाद परस्त असातिज़ा, वो मफाद परस्त उस्ताद जो इनकी सलाहियतों से फायदा उठाते हुए जो है वो अपने YouTube चैनल चलाने के लिए या अपनी मुख्तलिफ NGOs में लोगों के साथ झूठ बोलने के पैसा कमाने के लिए इनको इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा सिविल सोसाइटी से यह कहना चाहूंगा कि हमारी कौम को, हमारी कम्युनिटी को आपके पैसे की जरूरत नहीं है, आपके डोनेशन की जरूरत नहीं है। इनकी जरूरतें रोटी सोटी बूट सूट तक महदूद नहीं है। आपके वक्त की जरूरत है, आपके कॉपरेशन की जरूरत है। हमें इतना ऊपर ना उठाएं, स्पेशल का लेबल लगा के हमें इतना ऊपर ना उठाएं कि लोग हमसे बात करना छोड़ दें। हमें इतना ऊपर ना उठाएं कि लोग हमें इतना स्पेशल समझ लें कि लोग हमारे मसाइल से बिल्कुल बेखबर हो जाएं। हमें इतना ऊपर ना उठाएं, हमें इतना स्पेशल ना बनाएं कि लोग हमें पांव देकर कुचल कर गुजरते जाएं। हमें खुदारा दूसरों के बराबर रहने दीजिए। पैसा ना दें, वक्त दें। आपके वक्त की, आपकी तवज्जो की जरूरत है। पैसे से, डोनेशन से इस कम्युनिटी के मसाइल हल नहीं हो सकते। किसी NGO ने आज तक इस मौजू के ऊपर बात नहीं की क्योंकि उनकी अपनी दाल रोटी बंद होती है। किसी ने आज तक इस मौजू के ऊपर जो है वो कोशिश ही नहीं की। मैं हैरान हूं उन पढ़ी लिखी डिग्री होल्डर खवातीन के ऊपर, उन बच्चियों के ऊपर जिनके ऊपर ये जुल्म हो रहा है और वो खामोशी से बर्दाश्त कर रही हैं। और भाई कुरान में, हदीस में, तफसीर में, फिका में, बाइबल में, तौरात में, अंजील में, गीता में, वेद में, किसी किताब में ये नहीं लिखा कि कोई आपकी हक तलफी इस वजह से कर सकता है कि वो आपका बाप है। कोई आपकी हक तलफी इस वजह से कर सकती है कि वो आपकी माँ है। किसी के लालच में अपने आप को इस्तेमाल होने दो कि वो आपके बड़े बहन भाई हैं। ये किसी जगह पे इस चीज की गुंजाइश नहीं है। हमें इसके लिए सिर्फ बातें नहीं करनी, बातें करने से ये मसाइल हल नहीं होंगे। हमें इसके लिए कदम उठाना है, वरना हमारी आने वाली नस्लें इसका खमियाजा जो है वो भुगतेंगी। दूसरी चीज, स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो पॉलिसी है, पिछले 10 साल से मैं कहता आ रहा हूं कि वो माजूर दोस्त पॉलिसी नहीं है। हमारे लोगों को कोटा बेस पे लाया जाता है और सिफारशी जो बच्चे, नालायक तरीन बच्चे होते हैं, मिनिस्टरों के, MPs के, MNAs के या उनके रिश्तेदारों के, उनके जानने वालों के, उनको जिनको ब्रेल की बी का पता नहीं होता, उनको लाके इस कम्युनिटी के सर के ऊपर मुसल्लत किया जाता है। और ये भी कुछ कम्युनिटी के अंदर से लोगों की नाअहली की वजह से हो रहा है, जो ऐसे लोगों को या तो पैसे के लिए सपोर्ट करते हैं या ऐसे लोगों को इसलिए सपोर्ट करते हैं कि उन्होंने अपने आंखों वाले बच्चों को भी जो है वो सामने लेके आना होता है। अपनी साइटेड औलाद को अपने नाबीना बहन भाइयों का हक मार के जगह दिलवाते हैं। तो शर्म करनी चाहिए ऐसे लोगों को जो कम्युनिटी के अंदर रहते हुए अपने नाबीना बहन भाइयों का, अपनी आने वाली नस्लों का, आने वाले बच्चों का हक मार रहे हैं। इस पॉलिसी को फेवर करके एहतजाज किए जाते हैं, निकलते हैं, उस वक्त निकलते हैं हमारी सैलरियां बढ़ा दो, हमारा ये अलाउंस इंक्रीज कर दो, हमारा ये काम कर दो, फलां की ट्रांसफर कर दो, फलां की ट्रांसफर रोक दो। ये चीजें नहीं है सड़कों पे ठोकरें खाने के लिए। जो बेसिक मकसद है कि हमारी पॉलिसी जो है वो माजूर दोस्त हो, उसके लिए कितने लोग आज तक निकले, उसके लिए आज तक कितने लोगों ने बात की, उसके लिए कोई भी कोशिश नहीं करता। क्योंकि जिन लोगों ने 4-4, 8, 6-6 लोग रख के जो है वो अपने इदारे, अपनी NGO शो की हुई है, किसी ने 4 बच्चों को रखा हुआ है, किसी ने 4 बच्चियों को रखा हुआ है और अपनी दाल रोटी का जरिया बनाया, वो बंद हो जाएगा।
اس لیے الحمدللہ ہمیں اس حوالے سے نہ کوئی روک سکا ہے نہ کوئی روک سکے گا، لیکن آج کے دن تک جس ٹائم پہ میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں یہ صرف باتیں ہیں، اور ان باتوں کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ کیوں کہ آپ لوگ جس دن میرا ساتھ دیں گے، جس دن آپ لوگ مخلص ہو کے چلیں گے، جس دن آپ لوگ قدم بڑھائیں گے، قدم کے ساتھ قدم ملائیں گے، پھر ہم اس ناسور کا، اس کرپشن کا، اس بے ایمانی کا، اس بد اخلاقی کا خاتمہ پھر ہم کر سکیں گے۔ اس سے پہلے یہ ممکن نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس کے اوپر بعض دفعہ کومنٹ کرتے ہیں کہ جی آپ صرف باتیں کرتے، آپ نے کیا کیا؟ سب کے ملنے سے کوئی 4 لوگ جب میرے ساتھ چلیں گے تو پھر ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ عملی قدم اٹھائے جا سکتے ہیں۔ میں کوئی این جی او بنا کے کوئی ٹائٹل لینے کا طلبگار نہیں ہوں۔ مجھے آپ کے آئی ڈی کارڈ کی، شناختی کارڈ کی کاپیاں کٹھی کر کے کوئی ڈونیشن نہیں لینی، مجھے کوئی پیسہ نہیں چاہیے، صرف اور صرف آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے، اپنی کمیونٹی کے اپنے نابینا بہن بھائیوں کا ساتھ چاہیے، اور سول سوسائٹی سے پیسہ نہیں چاہیے، آپ کا کوآپریشن چاہیے، آپ کا وقت چاہیے، آپ کی حوصلہ افزائی چاہیے کہ آپ جو ہے وہ ہر بندہ اپنی اپنی جگہ پہ کردار ادا کرے، اور ان گندی مچھلیوں کو ہم بے نقاب کریں، اور ان گندی مچھلیوں کا ہم خاتمہ کریں۔ جو بزنس کمیونٹی ہے وہ ہمارا اس حوالے سے ساتھ دے کہ ہمارے لوگوں کو، ہمارے بے روزگار لوگوں کو زکاتیں، خیراتیں، صدقے، فطرانے نہ دیں، پیسے نہ دیں، وہ ہمارے لوگوں کو روزگار دیں، نوکریاں دیں، باعزت روزگار دیں۔ جو لوگ سرکاری ڈپارٹمنٹس کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں وہ اس پالیسی کو بہتر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں، اور جو لوگ سول سوسائٹی کے، اگر میری ویڈیو دیکھنے والا کوئی بھی کسی نابینا کا کوئی بہن ہے، کوئی بھائی ہے، کوئی باپ ہے، کوئی ماں ہے، تو وہ اپنے اندر سے اس لالچ کو ختم کرے، وہ اپنے خاندان کے، اپنے گھر کے باقی افراد کو شرم دلائے۔ اس طریقے سے یہ معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ سال بعد فنکشن کروائے، لاکھوں کا خرچہ ہوٹلوں میں کیا، ڈونیشن لیا، آدھے سے زیادہ پیسے جیب میں ڈالے، 4 کمپیوٹر دے دیے، 4 لوگوں میں سوٹ تقسیم کر دیے، کوئی اور چیزیں، کوئی کھانا کھلا دیا۔ یہ کمیونٹی کے ساتھ خیر خواہی، یہ وفاداری نہیں ہے۔ کمیونٹی کے مسائل کو اگر حل کرنا ہے تو اس کا یہ طریقہ ہے کہ ہر بندہ اپنا کردار ادا کرے، اور اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے جو ملازم، جو نابینا لوگ ہیں، ان کو تو ویسے ہی کسی سے ڈونیشن مانگتے شرم آنی چاہیے۔ پرویز الہی صاحب نے ایک کام کیا تھا جو لوگوں کی نظر میں بڑا اچھا تھا، لیکن میری نظر میں انہوں نے انتہائی غلط کیا، اسپیشل ایجوکیشن کی تنخواہیں ڈبل کر کے، کیونکہ وہ جتنے آنکھوں والے اندھے، جتنے سائٹڈ منہ میں جتنے جاہل لوگ تھے، وہ ڈبل تنخواہ کی لالچ میں رشوت لگا کے یا سفارشیں لگا کے اس ڈپارٹمنٹ میں آنا شروع ہو گئے۔ یہ انتہائی غلط قدم اٹھایا گیا تنخواہیں ڈبل کرنے کا۔ اچھا، اگر تنخواہیں ڈبل ہو گئی تو جب آپ ڈبل تنخواہ لے رہے ہو، ایک 17-18 گریڈ کا، ایک 19-20 گریڈ کا بندہ جب وہ ایک این جی او چلا رہا ہے، اس کو تو ڈونیشن مانگتے شرم آنی چاہیے۔ اس کو چاہیے نا پہلے اپنی جیب سے لگائے، اپنی تنخواہ سے نکالے۔ ہم آپس میں مل کے چلیں۔ اگر کوئی پوزیٹیو ورکنگ کرنی ہے، اگر واقعی کمیونٹی کی خیر خواہی کا جذبہ رکھتے ہو تو آؤ، میں انشاءاللہ سب سے پہلے کھڑا ہوں کہ ہم اپنی جیب سے پیسہ نکالیں۔ ہمیں ڈوب کے مر جانا چاہیے کسی سے ڈونیشن مانگتے ہوئے۔ ہمیں کسی سے کبھی کوک والوں کے پاس جانا، ہمیں فنکشن کے لیے بوتلیں دے دو، تو کبھی KFC سے جا کے پیسے مانگنے، تو کبھی یہ کرنا، ہمیں تو ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ ڈبل تنخواہیں لیتے ہو، کس چیز کی لیتے ہو؟ اگر اس کی ایوریج نکال کے ایک بندہ 5-10 ہزار روپیہ، جو 1.5 لاکھ 2 لاکھ روپے لینے والے لوگ ہیں، وہ اگر 5-10 ہزار روپے ڈالیں، آپ کے پاس پیسہ وافر ہو جائے گا، آپ کے پروجیکٹ کم پڑ جائیں گے۔ آپ کس بیس پہ لوگوں سے جا کے پیسہ مانگتے ہیں؟
آپ کو کیوں شرم نہیں آتی؟ چراغ سے چراغ جلانے کا مقصد کیا ہے؟ بتائیں مجھے وہ پروفیسر، وہ 19 گریڈ کے جو پروفیسر جو این جی اوز اپنی بنا کے ڈونیشن ان لوگوں کے نام پہ لے رہے ہیں، وائٹ کین ڈے سیلیبریٹ کرنا ہے، ہمیں ڈونیشن دے دو، ہماری جھولی میں خیرات ڈال دو، تمہیں شرم کیوں نہیں آتی؟ تم ڈوب کے مر کیوں نہیں جاتے؟ تمہاری غیرت کہاں مر جاتی ہے؟ اپنے دو گھر بنانے والے کمیونٹی کے مفاد کے لیے استعمال نہیں کر سکتے؟ ایک استاد سے بہتر کون جان سکتا ہے کہ چراغ سے چراغ کس طرح جلایا جاتا ہے؟ چراغ سے چراغ بھیک مانگ کے نہیں جلایا جاتا، لوگوں سے صدقے خیراتیں مانگ کے نہیں جلایا جاتا ہے۔ نابینا کمیونٹی کو بدنام کر کے رکھ دیا، نابینا لوگوں کے نام پہ پیسہ مانگ کے، خیراتیں اکٹھی کر کے، زکاتیں لے کے، فطرانے لے کے نابینا کمیونٹی کو بدنام کر کے رکھ دیا ان لوگوں نے۔ اور وہ آنکھوں والے بھی اکثریت وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے 4 پیسے ان کے منہ میں ڈالو اور ہمارا فرض ادا ہو گیا۔ نہیں، یہ اس چیز کا حل نہیں ہے۔ جو بندہ خاص طور پہ اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کام کرتا ہے، خاص طور پہ، میں اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں نہیں ہوں، لیکن میں اپنے آپ کو پہلے کہتا ہوں کہ اگر کوئی خیر خواہی کرنی ہے، کوئی پازیٹیو ورکنگ کرنی ہے، میں انشاءاللہ سب سے پہلے ساتھ کھڑا ہوں۔ لیکن وہ ڈبل تنخواہیں لینے والے کو چاہیے ڈونیشن کے لیے جب وہ قدم باہر نکالتے ہیں تو اس سے بہتر ہے وہ خودکشی کر لے، ڈوب کے مر جاؤ، تمہاری غیرت ختم ہوگی۔ جو بندہ اپنی جیب سے لگا نہیں سکتا وہ باہر سے اکٹھا کر کے کیسے لگائے گا؟ وہ 10,000 روپیہ پکڑے گا، 10 روپے لگائے گا، 9,990 روپے اپنی جیب میں ڈالے گا اور پھر یہ کہے گا کہ ہمیں پیسہ چاہیے۔ پبلک کوآپریٹ نہیں کرتی، آتا کچھ نہیں ہے، ہم نہیں جانتے۔ لیکن اس مفاد پرستی کا خاتمہ تب تک نہیں ہو سکتا جب تک اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی پالیسی معذور دوست نہیں ہو جاتی، جب تک دوسرے ڈپارٹمنٹس کی پالیسی معذور دوست نہیں ہو جاتی، جب تک ہم لوگوں میں اتفاق نہیں ہے، جب تک ہم لوگوں میں اتحاد نہیں ہے، تو یہ چیزیں ہونی ناممکن ہے۔ جو این جی اوز اچھا کام کر رہی ہیں پی ایف ایف بی کی طرح، یا پھر جو کیپٹن صاحب نے فیصل آباد میں جلایا نا چراغ، دیکھیں کتنے لوگ اس سے فیض یاب ہوئے۔ تھوڑی بہت کمیاں کوتاہیاں، کمیاں پیشیاں ہر جگہ پہ ہوتی ہیں، لیکن کتنے لوگوں نے الفیصل سے جو ہے وہ کورسز کیے، وہاں سے سیکھا، اور کتنے لوگوں کو روزگار ملا۔ پی ایف ایف بی کے ذریعے کتنے لوگ آج اپنا کام کر رہے ہیں۔ اب لوگ کہیں گے کہ جی وہ این جی اوز بھی ڈونیشن پہ بنی یا ڈونیشن پہ چل رہی ہیں، لیکن ان کی کوئی آؤٹ پٹ نظر آ رہی ہے۔ پی اے بی کے نام پہ جو ایک سرکاری پلیٹ فارم ہے، آپ لوگوں نے کیا ہے، اس کی بلڈنگ آج کھنڈروں سے برا حال ہے۔ کوئی ایک پروجیکٹ بتا دیں جس سے لوگوں کو کوئی فائدہ ہوا ہو۔ میں پنجاب کی بات نہیں کرتا، مجھے لاہور میں بتا دیں۔ تو لہٰذا پہلی اپرچونٹی ہماری ان بچیوں کے لیے، ان بہنوں کے لیے ہونی چاہیے۔ اس معاملے کو سیریس لیں۔ جو لوگ اچھے تعلقات رکھتے ہیں کمیونٹی میں وہ اپنا کردار ادا کریں کہ ہماری وہ بہنیں، وہ بچیاں جو اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جاتی ہیں، وہ جو اپنی ٹارگٹ کوالیفیکیشن حاصل کر لیتی ہیں، ان کے گھر بسائے جائیں۔ اس معاملے کو لے کے اس مسئلے میں آگے بڑھا جائے۔ یہ اس وقت کا میری نظر میں سب سے بڑا کام ہے اور سب سے بڑی ضرورت ہے، تاکہ ان کے نام پہ اور ان کی صلاحیتوں کو استعمال کر کے جو لوگ پیسہ کما رہے ہیں ان کی دکانوں کو ہم نے بند کروانا ہے اور صفحہ ہستی سے مٹانا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اس کے لیے کام کرنے کی جو ہے وہ سخت ضرورت ہے۔ اور ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے کہ جی جو استادوں کا احترام نہیں کرے گا وہ دوزخ میں چلا جائے گا، تو وہ جو ماں باپ کا احترام نہیں کرے گا وہ ایسے ہو جائے گا۔ تو بھائی غلط بات کے اوپر جو ہے وہ کسی کے ساتھ کوئی کمپرومائز کرنے کی ہمیں کوئی پوزیشن نہیں ملتی، ایون کہ نہ اسلام میں ملتی ہے اور نہ کہیں اور ملتی ہے۔ لوگ اپنی کالی کرتوتوں کو جو ہے وہ چھپانے کے لیے مولویوں کا استعمال کرتے ہیں،
اور وہ مولوی حضرات کہ اکثر سب کی بات نہیں کر رہا، وہ پھر کیا کرتے ہیں کہ ایک لفظ حدیث کا لیتے ہیں، اس کے آگے پیچھے اپنی مرضی کی باتیں جوڑتے ہیں، اور پھر وہ جی یہ ہوگا تو وہ ہوگا تو ایسا ہوگا۔ اچھا، اولاد ماں باپ کی نافرمانی کر کے کیا اگر جہنم میں چلی جائے گی تو ماں باپ اولاد کے ساتھ بے انصافی کر کے کیا وہ جنت کے بادشاہ بن جائیں گے؟ ماں باپ اگر کسی کا حق کھائیں گے تو کیا ان کو کوئی سونے کے ہیروں کے تاج پہنائے جائیں گے وہاں پہ؟ یہ تو آج تک کسی مولوی میں کسی عالم میں بتانے کی جرت پیدا نہیں ہوئی۔ اور ان بچیوں سے کہوں گا جو پڑھی لکھی ویل ایجوکیٹڈ ہونے کے باوجود، اچھی ڈگری ہولڈر ہونے کے باوجود، ایک اچھا فائنینشلی سٹیٹس رکھنے کے باوجود ایسے لوگوں کی غلامی کر رہی ہیں، خدا را نکلے اس غلامی سے۔ اس طرح نہ کریں۔ ماں باپ کی ضروریات پوری کرنا کوئی برائی نہیں ہے، ماں باپ کا احترام کرنا کوئی برائی نہیں ہے، لیکن جس کی جو جگہ بنتی ہے نہ اس کو اس سے زیادہ سر پہ چڑھائیں اور نہ اس میں کوئی کمی کریں، نہ اس سے کم دیں۔ جس کی جو جگہ ہے، جس کا جو رائٹ ہے، صرف اس کو وہ دیں۔ ماں باپ کا کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ آپ کا گھر نہ بسنے دیں، آپ کا گھر بسنے میں رکاوٹیں پیدا کریں اپنے غرض کی وجہ سے۔ حدیث پاک میں ہے کہ ایسے ماں باپ جو بچی کی بالغ ہونے کے باوجود جان بوجھ کے اس کے رشتے میں، اس کی شادی میں ڈیلے کریں تو ان کو جو ہے وہ روز محشر گندے خون کے پیالے پلائے جائیں گے، گندے خون کے پیالے پلائے جائیں گے۔ آپ کون سے احترام کی بات کرتے ہیں؟ آپ کون سے ادب کی بات کرتے ہیں؟ یہ وقت کی بہت اہم ضرورت ہے۔ بعد میں لوگوں کو کوئی وقت نہیں لگتا، ایک سیکنڈ سے پہلے لڑکی کے اوپر، عورت کے اوپر جو ہے وہ کس قسم کے لیبل لگا دیے جاتے ہیں، یہ کرپٹ ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے۔ لیکن ایسے لوگوں کی جہالت کے اوپر کیا کہا جائے کہ اس کے وہ قدم اٹھانے کی، اس کے کرپٹ ہونے کے پیچھے جو لوگ، جن لوگوں کی بے حیائی، جن لوگوں کا لالچ، جن لوگوں کی خود غرضی، جن لوگوں کی بے غیرتی وجہ بنتی ہے، اس کے اوپر تو کسی کا میں آج تک بات کرنے کی جرت نہیں پیدا ہوئی۔ بڑا اچھل کے گلا پھاڑ کے مولوی مسجدوں میں چیختا ہے، عورتوں میں حیا نہیں رہی، عورتوں میں یہ پیدا ہو گیا، عورتوں میں وہ پیدا ہو گیا، عورتوں میں شرم نہیں رہی۔ اس کی وجہ کون لوگ بنتے ہیں؟ یہ خیر ایک الگ موضوع ہے، اس کے اوپر ہم بات کرتے بھی رہتے ہیں اور کریں گے بھی۔ لیکن اینڈ پہ پھر یہی کہوں گا کہ اگر آپ کے ارد گرد کوئی بھی آپ کے دوستوں، عزیزوں میں، رشتہ داروں میں، جاننے والوں میں کوئی بھی نابینا شخص موجود ہے، مرد ہے، عورت ہے، اس کے ساتھ اس کو لازمی شیئر کریں۔ اللہ کرے کہ میری قوم میں بیداری پیدا ہو جائے تو ان چیزوں کا خاتمہ کیا جائے، اور اس کرپشن کو، یہ جو خود ساختہ سٹیٹس لوگوں نے پیدا کیا ہوا ہے، اس کو ہم صفحہ ہستی سے مٹانے میں کامیاب ہو جائیں۔ مجھے پتہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ اس کے اوپر تکلیف ہوگی، لیکن ہم نے اللہ کو جان دینی ہے۔ ہمیں نہ تو کوئی روک سکتا ہے، نہ کسی کا پریشر کام کر سکتا ہے، اور نہ ان چیزوں سے اگر ہم کچھ نہ کر سکے تو کم از کم لوگوں تک حقیقت پہنچاتے ضرور رہیں گے، اپنی آواز ضرور پہنچاتے رہیں گے۔ شاید کسی ایک کی زندگی میں کوئی بدلاؤ آ جائے، شاید کسی ایک کا بھلا ہو جائے، شاید آج نہیں تو کل آنے والے وقت میں، آنے والی نسلوں میں کوئی ایسا اٹھے جو اس بے حیائی کا، اس ناسور کا خاتمہ کر سکے، اور ایسے مفاد پرست لوگوں کو انجام عبرت بنا سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔